السلام علیکم. آج کی ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ کس طرح ان پیج اردو میں کسی بھی ورڈ کو ایکسٹینڈ کیا جاتا ہے. تو چلیے دیکھتے ہیں. سب سے پہلے ان پیج اوپن کرتے ہیں, اس کے بعد یہاں پہ کچھ ٹائپ کرتے ہیں. یہ میں نے دو لائنیں لکھی ہیں جو کہ لینتھ میں ایکول نہیں ہیں, تو ان کو ان کی لینتھ سیم کرنے کے لیے یہاں پہ آپ یہاں پہ ہم دو ورڈ کو ایکسٹینڈ کر دیتے ہیں. اور جس ورڈ کو ایکسٹینڈ کرنا ہے سب سے پہلے آپ اس کو مارک کریں, اس کے بعد یہاں پہ جا کر اس کو آسار میں کنورٹ کر دیے. دیکھیں اس کے بعد جو بھی ورڈ آپ, میں یہاں پہ دو ورڈ کو ایکسٹینڈ کرنا چاہتا ہوں تو میں نے ان دونوں کو سلیکٹ کیا اور مسال کر دیا. اس کے بعد دو حرفوں کے درمیان آپ شفٹ پلس کوٹیشن کی پریس کریں تو یہ ایکسٹینڈ ہوتا جائے گا. یہاں پہ کلک کیا شفٹ پلس کوٹیشن کی, تو یہ دیکھیں ان دونوں لائنوں کی لینتھ جو ہے وہ ایکول ہو چکی ہے. اور اس طرح آپ کہیں پہ بھی اردو لکھ رہے ہیں تو وہاں پہ کسی بھی ورڈ کو ایکسٹینڈ کرنے کے لیے آپ یہ شفٹ پلس کوٹیشن کی یوز کر سکتے ہیں. شکریہ.